امام مجاہد رحمہ اللہ ایک قبرستان سے گزرے، قبرستان سے گزر رہے تھے، دیکھا ایک قبر پھٹی اور ایک شخص قبر سے نکلا، گدے کی صورت میں گدے کی طرح آواز لگائی اور دوبارہ قبر میں چلے گئے۔ یہ کہتے میں حیرت میں پڑ گیا کہ آخر انسانوں کا قبرستان، خصوصاً مسلمانوں کا قبرستان، اور یہاں پر یہ گدا کیسے آیا اور اس نے آواز کیسے لگائی، قبر کیوں پھٹی اور اندر کیوں گیا؟ جب اس نے اہل محلہ سے تحقیق کی تو پتہ چلا یہ وہ نوجوان تھا، جب ماں اس سے بات کرتی تھی تو یہ ماں کی گستاخی کرتا، ماں کے سامنے گدے کی طرح آواز نکالتا، کہتا اے گدی خاموش ہو جا، میرے سامنے بات نہ کر، تو ماں کو گدی کہتا، گدے کی طرح آوازیں نکالتا تھا۔ ماں نے آگے سے بدعا دے دی، اس دن مرا، اور جب اس کو دفنایا گیا تو ہر دن عصر کے بعد اس کی قبر پھٹتی، قبر سے نکلتا، گدے کی طرح آواز لگاتا اور دوبارہ قبر میں چلا۔